बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं इस्लामुद्दीन साजिद और उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज एक खबर सोशल मीडिया पे गर्दिश कर रही है कि इमरान खान के ज़मान पार्क का जो घर है उसके सामने कैंप्स लगे थे और उन कैंप्स का मकसद ये था कि जो पंजाब और इस्लामाबाद की पुलिस उनको गिरफ्तार करना चाहते थे या जो कोशिशें की गई थी उसको नाकाम बनाने के लिए पूरे पंजाब और बाकी इलाकों से लोग वहाँ पे जाते थे, उन कैंप्स में ठहरते थे और वो इमरान खान की हिफाजत करते थे। वो कैंप्स ख़त्म हो गए हैं और ये बताया जा रहा है कि वहाँ से चूंकि तहरीक इंसाफ ने जेल भरो तहरीक शुरू कर दी है तो इसी वजह से उन कैंप्स के लोग भी जेलों की तरफ जा रहे हैं, लेकिन इसकी हकीकत कुछ और है। इस पे भी बात करेंगे कि हकीकत क्या है। और साथ पाकिस्तान के अंदर जो जिस तरीके से मुख्तलिफ कबीले एक्सपोज हो रहे हैं और उन कबीलों के जो कारंदे हैं वो किस तरीके से एक्सपोज हो रहे हैं, और इस वक्त सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के दो मुअज़्ज़िज़ जज साहिबान के खिलाफ प्रोपेगेंडा किसके कहने पे किया जा रहा है, इस पे बात करेंगे। और मजीद भी कुछ खबरें हैं उस हवाले से भी बात करेंगे। सबसे पहले बात करते हैं ज़मान पार्क के बाहर जो कैंप्स लगे थे उनको क्यों हटाया गया। उसकी बुनियादी वजह यह है कि इमरान खान लाहौर से इस्लामाबाद शिफ्ट हो रहे हैं बनीगाला, और बनीगाला शिफ्ट होने का मकसद ये है कि अभी तमाम जो एक्टिविटीज़ है वो इस्लामाबाद के अंदर होंगी। चूँकि इस्लामाबाद के कुछ अदालतों के अंदर उनके खिलाफ जो जाली मुकदमात बनाए गए हैं उनके हियरिंग का सिलसिला भी जारी है, और उसमें आप लोगों ने देख लिया कि उसी दिन हाई कोर्ट में जो उनके एक ज़मानत का केस लगा था वो भी बेसिकली इस्लामाबाद का ही केस था। तो इसी वजह से अब उन केसेस में यहाँ पे अदालतों के सामने पेश होना और उसके लिए उनकी मौजूदगी भी ज़रूरी है, तो इसी वजह से वो इस्लामाबाद वापस शिफ्ट होते जा रहे हैं। इसके साथ साथ ये भी एक अहम बात है और बड़ी अच्छी न्यूज़ है कि इमरान खान के डॉक्टरों ने उनका मुआयना किया और अभी उनकी जो हड्डी थी जहाँ पे वो फ्रैक्चर आई थी तो वो तकरीबन सेहतमंद हो चुके हैं अल्हम्दुलिल्लाह। लेकिन वैसे उनको अभी भी एहतियात करने के लिए कहा गया है कि आप एहतियात करेंगे, ये नहीं कि पहले की तरह जिस तरह आप घूमते फिरते हैं उसी तरह नहीं होगा, थोड़ा सा और भी एहतियात करना पड़ेगा उसमें। लेकिन ये अच्छी खबर है कि इमरान खान कम से कम इस एज के अंदर जब किसी बंदी की हड्डी अगर उसमें फ्रैक्चर आ जाए तो उसको दोबारा उसकी रिकवरी में बहुत ज़्यादा मुश्किलात सामने आ जाते हैं, लेकिन ये डॉक्टरों का अल्लाह ताला की मेहरबानी है और फिर डॉक्टरों की मेहनत भी थी। और इमरान खान ने चूँकि वहाँ पे बहुत एहतियात भी किया तो उसी वजह से वो काफ़ी तकरीबन राउंड अबाउट 3 महीने, यानी आप देख लें कि ये तकरीबन 4 महीने हो गई या राउंड अबाउट, लेकिन वो उनका जो फ्रैक्चर है वो काफ़ी हद तक उसकी हीलिंग हो चुकी है और रिकवर हो चुका है, लेकिन अब भी उनको एहतियात करना पड़ेगा। इसके साथ साथ पाकिस्तान के अंदर एक और जो इमरान खान, अक्सर लोग कहते हैं कि आप लोग इमरान खान को सपोर्ट करते हैं। देखिए, हम पाकिस्तान को सपोर्ट करते हैं, हम इमरान खान को सपोर्ट नहीं करते। इस वक्त हम पाकिस्तान के साथ खड़े हैं और पाकिस्तान के साथ इसी वजह से खड़े हैं कि हम जैसे लोगों का जीना मरना इस मुल्क के अंदर है। हमारा बाहर दुनिया के अंदर न कोई बैंक अकाउंट से, न कोई कारोबार है और न प्रॉपर्टी से और एसेट से, और इसी वजह से हम अपने मुल्क से बेहद मोहब्बत और प्यार करते हैं और हम इस मुल्क के साथ खड़े हैं। लेकिन इस वक्त जो इस मुल्क और इस कौम के लिए जो बंदा अगर खड़ा है तो वो इमरान खान है, और इसी वजह से हम उनके जो एफर्ट्स हैं उसको कम से कम सपोर्ट करते हैं ताकि पाकिस्तान दोबारा पाकिस्तान बन सके। और जिस तरीके से इस पाकिस्तान को पिछले 10 महीनों के अंदर तबाह कर दिया गया और जिस कंपनी ने इसको तबाह किया, जिस कबीले ने इसको तबाह किया, वो कबीला काफ़ी बड़ा ताकतवर है और उस कबीले के अंदर मुख्तलिफ किस्म के लोग शामिल हैं। और इमरान खान को ये क्रेडिट जाता है कि उस कबीले के अंदर जितने भी लोग मौजूद थे उन सारे लोगों को एक्सपोज कर दिया। आप देख लें, आपकी मीडिया के अंदर ऐसे लोग मौजूद थे जिनको पाकिस्तानी अवाम बहुत ज़्यादा सीरियस लेते थे, उनके बात को सुनते थे और उनको अपने लिए एक मसीहा का दर्जा देते थे। लेकिन आप लोगों ने देख लिया कि इमरान खान ने उन लोगों के जो असल चेहरे थे
وہ چہرے 10 مہینے کے اندر اندر ایکسپوز ہو گئے کہ بیسیکلی یہ اس قبیلے کے اندر اور اس قبیلے کے اندر جو ایک اشرافیہ ہے، جو ایک مافیا ہے، اس مافیا کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے یہی لوگ اس میڈیا کے اندر موجود تھے، لیکن ان کے چہروں پہ ایک نقاب تھا اور وہ نقاب پچھلے 10 مہینے کے دوران ان کے چہروں سے ہٹا دیا گیا۔ اسی طرح آپ دیکھ لیں کہ آپ کے تمام اداروں کے اندر جتنے بھی آپ کے ادارے ہیں، خواہ آپ اگر آپ نام لیں گے تو پھر آپ کے اوپر توہین کے کیسز لگیں گے، لیکن آپ لوگ بہتر سمجھتے ہیں کہ وہ کون سے ادارے ہیں جہاں پہ اس قسم کے لوگ موجود تھے، اور وہ اس قبیلے کے اندر ایک ہی تھے، اور اس قبیلے کے اندر جتنے بھی لوگ تھے ان کا صرف ایک ہی مقصد تھا کہ اپنے ذاتی مفادات کس طریقے سے اپنا مال بنائیں گے، کس طریقے سے وہ پیسہ پاکستان سے باہر منتقل ہوگا، کس طریقے سے ان کے بچے باہر دنیا شفٹ ہوں گے، کس طریقے سے ان کے ریٹائرمنٹ سے پہلے ان کے خاندان، ان کے بچے، ان کی بیوی، سارے لوگ وہاں کی نیشنلٹی لیں گے، کس طریقے سے وہاں پہ اپنا کاروبار شروع کریں گے، اور کس طریقے سے وہاں پہ اپنے لیے ایک عالیشان محل خریدیں گے، اور اس کے بعد جب ان کا بابا یہاں پہ ریٹائر ہوگا تو اس کے بعد ان کا بابا بھی وہاں پہ شفٹ ہوگا، اور اسی طرح ان کے خاندان کے بیس پہ وہاں پہ ان کو بھی نیشنلٹی ملیں گے۔ بدقسمتی کی وجہ سے اس پورے خاندان کے اندر وہی سارا ایک مافیا شامل تھا، اور وہ مافیا جہاں جہاں بھی تھا، جس ادارے کے اندر موجود تھا، وہ ایک دوسرے کو 75 سال سے پروٹیکٹ کرتے چلے آ رہے تھے۔ لیکن پہلی بار پاکستانی قوم کے سامنے وہ تمام کے تمام چہرے ایکسپوز ہو گئے کہ کس ادارے کے اندر کون ہے جو پاکستان کو لوٹ رہا تھا۔ ماضی میں بھی ان کے بڑوں نے لوٹا، اب ان کے یہی چھوٹے لوٹ رہے ہیں، اور نیکسٹ بھی ان کے جو نیکسٹ جنریشن آئے گی وہ بھی پاکستان کو اسی طرح لوٹتے رہیں گے۔ تو کم از کم پاکستانی عوام کے سامنے وہ سارے لوگ ایکسپوز ہو گئے۔ پھر آپ دیکھ لیں کہ پاکستان کے اندر یہ جو مافیا ہے، شریف اور زرداری مافیا ہے، وہ بھی آج تک ایکسپوز نہیں ہوا تھا۔ وہ چونکہ ایک دوسرے کو ٹارگٹ کرتے رہے اور پاکستانی قوم ان پہ اعتماد کرتے رہے کہ یہ یقینی طور پہ ہمارے ساتھ مخلص ہے، کیونکہ ایک پہ کرپشن کا الزام لگاتا رہا، دوسرا دوسرے پہ لگاتا رہا، اور اسی طرح یہ جو لڑائی کا سلسلہ تھا وہ چلتا رہا، اور قوم ان کو دیکھ کر دھوکہ کھاتا رہا۔ لیکن کم از کم عمران خان نے ان سب کو ایکسپوز کر دیا کہ آخر کار جب ان کے مفادات کو ایک خطرہ پیدا ہوا تو پھر آپ لوگوں نے دیکھ لیا کہ کس طرح وہ تمام کے تمام 13 جماعتیں آ کر ایک ہی ٹیبل کے اوپر بیٹھ گئے اور عمران خان کے خلاف ایک جنگ شروع کر دی۔ تو کم از کم پاکستانی قوم کے سامنے وہ چیزیں بھی ثابت ہو گئی، اور میں آپ کو ایک چھوٹا سا مثال اس کا دوں گا۔ آپ دیکھ لی اس وقت پاکستان کی جو معاشی صورتحال ہے وہ ان لوگوں نے پاکستان کو تباہ کر دیا، لیکن فرض کرے اگر یہ لوگ پاکستانی قوم سے مخلص ہوتے، یہ لوگ اگر پاکستان سے مخلص ہوتے تو آپ کے خیال میں ان کے جو اربوں ڈالر بیرون دنیا میں پڑے ہیں، جہاں پہ آپ لوگ دیکھتے ہیں کہ لندن کے اندر کس طرح ایک عالیشان محلات کے اندر یہ لوگ رہتے ہیں، یو اے ای کے اندر ان لوگوں کی کس طرح کی عالیشان محلات ہے اور کتنے بڑے بڑے کاروبار ہے، اربوں روپے کے ان کے محلات اور کاروبار ہے۔ اس وقت پاکستان کو صرف 1.2 بلین ڈالر راؤنڈ اباؤٹ آئی ایم ایف سے لینے ہیں، اور اس 1 بلین ڈالر کے لیے پاکستان کے یہی لوگ جا کر ان کے پیروں پہ پڑے، اور واپس انہوں نے جب ڈیمانڈز کی کہ پاکستانی قوم کو مزید ڈبو دے، تو ان لوگوں نے پاکستانی قوم کو مزید ڈبونے کے لیے 170 ارب روپے کا ٹیکسز اس قوم کے اوپر عائد کر دی۔ لیکن بیسیکلی یہ 4 مہینے کے لیے ہے، اگر آپ سال کا حساب کریں گے تو یہ 500 بلین روپے سے زیادہ ہے۔ تو آپ دیکھ لیں کہ ان لوگوں نے اپنی قوم کو بچانے کے لیے اپنا وہ پیسہ واپس نہیں لے کے آیا۔ اگر یہ اپنا آدھا پیسہ بھی زرداری اور شریف اور ساتھ ان کے جتنے بھی دوسرے لوگ ہیں جو اس وقت باہر دنیا میں رہتے ہیں اور وہاں پہ ان لوگوں نے پاکستان سے پیسہ شفٹ کیا ہے، اگر یہ اپنے اس
ایسٹس کا صرف آدھا بھی پاکستان لے کر آتا تو آپ کے پاکستان میں کم از کم 15-20-30 بلین ڈالر جمع ہو جاتے اور آپ کو نہ کسی دوست ملک کے سامنے جا کر منت سماجت کرنے کی ضرورت تھی اور نہ IMF کے پیروں پہ پڑنے کی ضرورت تھی۔ لیکن یہاں آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ یہ لوگ پاکستان سے اور آپ لوگوں سے اور ہم سے کس حد تک مخلص ہیں اور اس ملک سے کس حد تک محبت کرتے ہیں۔ اسی وجہ سے ہم ہمیشہ کہتے ہیں کہ یہ لوگ صرف اقتدار کے لیے پاکستان آتے ہیں اور جب اقتدار ان کا یہاں پہ ختم ہو جائے تو اگلے دن یہ یہاں سے نکل کر اپنے اصل ملکوں کے اندر چلے جاتے ہیں۔ تو اسی وجہ سے پاکستانی قوم کو یہ شکوہ ہے، ہمیں یہ شکوہ ہے کہ یہ لوگ پاکستان سے مخلص نہیں ہیں۔ یہ لوگ اگر مخلص ہوتی تو اس مشکل وقت میں وہ پیسہ جو ان لوگوں نے پاکستان سے نکال کر باہر دنیا لے کر گئے ہیں، خواہ یورپ میں ہے، برطانیہ میں ہے، UAE میں ہے یا امریکہ میں ہے، جہاں بھی ہے، کم از کم اس مشکل وقت میں وہ پیسہ واپس پاکستان لے کر آتے اور اپنے قوم کو اور اپنے ملک کو اس مشکل حالات میں بچا دیتے۔ آخر میں ابھی بات کرتے ہیں یہ جو کلیجہ چپانے والی خاتون ہیں جو پاکستان کی معزز عدلیہ کے پیچھے پڑی ہے اور ان کے دیگر جو وزراء ہیں وہ بھی ان کے پیچھے پڑ گئے ہیں، اور اصل میں اس قبیلے کے اندر جو باقی لوگ شامل ہیں، آپ دیکھ لیں پاکستان بار کونسل کو کس نے کہا اور کس کے کہنے پہ پاکستان بار کونسل اور دیگر جو وکلاء ہیں کس کے کہنے پہ وہ ان دو معزز جج صاحبان کے خلاف انہوں نے الزامات لگانے کا سلسلہ شروع کر دیا، انہوں نے عدالت کے اندر ان کے خلاف بات کی، کس کے کہنے پہ یہ ساری چیزیں کر رہی ہے؟ دیکھیں یہ بھی ایک مافیا ہے۔ ابھی آپ لوگ دیکھ لیں وکلاء کے اندر جو اس قبیلے کے لوگ ہیں جو ان کو بچا رہے ہیں اور یا ان کو بچاتے ہیں ہمیشہ سے، وہ بھی سامنے آ گئے، وہ بھی آپ قوم کے سامنے ایکسپوز ہو گئی کہ وکلاء کمیونٹی کے اندر وہ کون سے لوگ تھے جو ان لوگوں کے مفادات کے لیے کام کرتے ہیں، وہ بھی آپ لوگوں کے سامنے آ گئے ہیں۔ یہ معزز جج صاحبان چونکہ انہوں نے ایک آئینی نقطہ اٹھایا اور آئین پاکستان کے تحفظ کے لیے چیف جسٹس سے کہا کہ پاکستان میں آئین کے پامالی ہو رہی ہے اور ہم لوگوں نے آئین کے تحفظ کا حلف اٹھایا ہے اور یہ ہماری ذمہ داری ہے کہ پاکستان کے اندر کا آئین کے تحفظ کو یقینی بنائے۔ جناب چیف جسٹس صاحب نے اس پہ سوموٹو نوٹس لیا اور باقاعدہ اس کی ہیئرنگ منڈے سے شروع بھی ہو جائے گی، لیکن ان معزز ججز کو اسی وجہ سے نشانہ بنایا جا رہا ہے کہ ان کی وجہ سے خیبر پختونخوا اور پنجاب میں الیکشن within 90 days منعقد کرانے کا راستہ ہموار ہوا، اور ابھی یہ لوگ جو چیخ رہے ہیں اور ان پہ الزامات لگا رہے ہیں تو ان کا مقصد یہ ہے کہ جب الیکشن ہوں گے تو ان PDM کی جماعتوں کو بدترین شکست ہوگی، اور جب بدترین شکست ہوگی تو اس کے بعد پھر ڈیفینیٹلی جب قومی اسمبلی کا انتخاب ہوگا تو وہاں سے بھی یہ لوگ آؤٹ ہو جائیں گے، اور پھر اس کے بعد جو پاکستانی قوم کی 1100 ارب روپے NRO 2 کے تحت معاف ہوئی ہے اس پیسے کو واپس لینے کے لیے کیسز دوبارہ شروع ہو جائیں گے اور ان لوگوں سے وہ پاکستانی قوم کا 1100 ارب روپے واپس وصول کیا جائے گا۔ اسی وجہ سے ابھی یہ چیخ رہے ہیں۔ دوسرا یہ ہے کہ نواز شریف جو مجرم ہے اور آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ اس وقت وہ مفرور بھی ہے اور اس وقت وہ بگوڑا ہے، عدالتوں سے بھاگ چکے ہیں، نواز شریف کو پھر ریلیف نہیں ملے گا کیونکہ یہ لوگ کہتے ہیں کہ ان کے کیسز بھی NRO 2 کے تحت ختم کر دیے جائے، لیکن ابھی تک وہ ختم نہیں ہوئے، لیکن اگر عمران خان آئیں گے تو پھر یہ NRO 2 دوبارہ منسوخ ہو جائے گا اور اسی طرح نواز شریف واپس نہیں آئیں گے۔ اور سب سے بڑی افسوس کی بات یہ ہے کہ اگر پاکستان کے اندر آئین اور قانون کی حکمرانی ہوتی تو اس وقت شہباز شریف پاکستان کا وزیر اعظم نہ ہوتا، کیونکہ یہی شہباز شریف ہے جس نے عدالت کو 4 ہفتوں کی گارنٹی دی تھی کہ 4 ہفتوں کے بعد وہ نواز شریف کو واپس لے کر آئیں گے، لیکن آج 4 سال ہو گئے اور ان 4 سال گزرنے کے باوجود
शहबाज शरीफ में अपने भाई को वापस नहीं लेकर आया, और इसी वजह से अगर यहाँ पे कानून की हुक्मरानी होती तो अब तक शहबाज शरीफ के खिलाफ कार्रवाई भी हो चुकी होती और ये जेल के अंदर आज होता। अगर यहाँ पे कानून की हुक्मरानी होती तो मरियम नवाज की करप्शन के केसेस ख़त्म ना हो जाती। मैं एक छोटा सा मिसाल आप लोगों को देता हूँ। मरियम नवाज ने कहा था कि लंदन के अंदर जो प्लेट्स है ये इमरान खान ने कहाँ से निकाले हैं, और इमरान खान इतना झूठ बोल रहे हैं कि ये जो लंदन के प्लेट्स है ये मरियम नवाज की मलकियत है। भाई ये चीज़ें आपने कहाँ से निकाले, और अगर ये मेरे मलकियत है तो ये आपके हो गए, मैंने आपको दे दिया, लेकिन ये मेरे मलकियत नहीं है। कुछ अरसे के बाद उनके अपने भाई ने आकर पाकिस्तान की मीडिया के ऊपर पाकिस्तानी कौम के सामने गवाही दी कि लंदन के अंदर जो प्लेट्स है वो उनकी बड़ी बहन मरियम नवाज के नाम पे है और ये उनकी मलकियत है। अल्हम्दुलिल्लाह ये हमारी मलकियत है। ये वही मरियम नवाज है। लोग कहते हैं कि ये झूठी है, तो आप अंदाज़ा लगाए कि जहाँ पे ये मरियम नवाज इसके तरदीद करे, अगर ये इसने झूठ नहीं बोला तो ये अभी कौम को बताए कि उन्होंने झूठ नहीं बोला था। इसी वजह से पाकिस्तान के अंदर इन लोगों ने इस मुअज़्ज़ज़ अदलिया को निशाना बनाया कि ये जो मुअज़्ज़ज़ जज साहिबान हैं ये आइन और कानून के मुताबिक फैसला करेंगे, और इनको अभी आइन और कानून के मुताबिक फैसला नहीं चाहिए। पीपल्स पार्टी को अब देख ली, पीपल्स पार्टी जो हमेशा पाकिस्तानियों के सामने जमहूरियत के दावे करते हैं और ये कहते हैं कि हम जमहूरियत पसंद हैं, पीपल्स पार्टी को देख ले, कल उनकी वकील जो अदालत के अंदर जाकर वहाँ पे खड़े हो गई, उनके वकील ने भी इन मुअज़्ज़ज़ जज साहिबान पे एतराज़ उठाया। और ये वही लोग हैं जो पाकिस्तान में जमहूरियत की बात करते हैं, लेकिन इनके जो चेहरे हैं वो पाकिस्तानी कौम के सामने अभी एक्सपोज हो गई कि जमहूरियत का नाम ये लोग सिर्फ अपने ज़ाती मुफादात के लिए इस्तेमाल करते हैं। अगर ये पीपल्स पार्टी जमहूरियत पसंद होती तो क्या बिलावल उसका चेयरमैन बन जाता? क्या बिलावल से बड़े बड़े लोग इस पार्टी के अंदर नहीं हैं? अगर वहाँ पे जमहूरियत होती तो वहाँ पे पीपल्स पार्टी के लिए 30 और 40 साल कुर्बानियाँ देने वाले आज इस पार्टी का चेयरमैन न होता। अगर मुस्लिम लीग नून के अंदर जमहूरियत होती तो वहाँ पे इस पार्टी के लिए कुर्बानियाँ देने वाली इस पार्टी का सदर और चीफ ऑर्गेनाइजर न होते। अगर JUI के अंदर जमहूरियत होती तो क्या उस पार्टी का सरबराह कोई कुर्बानी देने वाला बंदा नहीं होता? अगर ANP के अंदर जमहूरियत होती तो क्या आज एमल वली गैर एलानिया सरबराह होता उस पार्टी का? इसी वजह से ये लोग जमहूरियत सिर्फ अपने ज़ाती मुफादात के लिए इस्तेमाल करते हैं, और ये लोग, इन लोगों का जमहूरियत से दूर दूर तक ताल्लुक़ नहीं है, इनका ताल्लुक़ सिर्फ अपने ज़ाती मुफादात से है। इसी वजह से पाकिस्तानी अवाम को अभी अपने अदलिया के पीछे खड़ा होना पड़ेगा। आप देख ले कि आला अदलिया की कितने इंसल्ट की गई, उनकी तौहीन की गई, लेकिन इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने मरियम नवाज के खिलाफ अभी तक कोई एक्शन नहीं लिया। आप लोगों को याद होगा इमरान खान ने एक मजिस्ट्रेट साहिबा के खिलाफ एक बात की थी कि मैं उनके खिलाफ कानूनी कार्रवाई करूंगा, और अगले दिन इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने सोमोटो नोटिस लेकर इमरान खान का क्या हशर बनाया था कि फिर वो उस मुअज़्ज़ज़ मजिस्ट्रेट साहिबा की अदालत में भी गए और वहाँ उन्होंने माज़रत भी की, और इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर भी माज़रत की। लेकिन क्या एक जो कुछ हुआ था वो पूरी कौम के सामने है। आज कितने दिन गुजर गए, इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने अभी तक मरियम नवाज के खिलाफ सोमोटो नोटिस क्यों नहीं लिया? पाकिस्तानी कौम ये सवाल कर रही हैं कि जनाब चीफ जस्टिस साहब इस्लामाबाद हाई कोर्ट, मरियम नवाज, राना सनाउल्लाह और बाकी लोग जिन्होंने इन मुअज़्ज़ज़ जज साहिबान की तौहीन की है उनके खिलाफ आपने अभी तक सोमोटो नोटिस क्यों नहीं लिया? देखिए, पाकिस्तान के अंदर तो दो कवानीन नहीं हो सकते कि एक तरफ आप सोमोटो नोटिस लेते हैं इमरान खान की एक छोटी सी बात पे, दूसरी तरफ मरियम नवाज ने मुअज़्ज़ज़ सुप्रीम कोर्ट के दो मुअज़्ज़ज़ जज साहिबान के खिलाफ क्या कुछ नहीं कहा, सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस साहब के खिलाफ क्या कुछ नहीं कहा, इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने अभी तक नोटिस क्यों नहीं लिया? ये पाकिस्तानी कौम सिर्फ सवाल पूछ रही है। इसी तरह एक और भी बड़ा ज़रूरी चीज़ है कि जनाब जस्टिस जो नकवी साहब है उनके ख़ानदान ने एक स्टेटमेंट जारी किया है और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से मुतालबा किया है कि वो मरियम नवाज की इन इल्ज़ामात की तहकीक करे, क्योंकि
انہوں نے کیوں تحقیق کی بات کی؟ یہ بیسیکلی یہ ہوا تھا کہ یہ جو آڈیو سامنے آئی تھی، یہ لاہور میں ایک ٹریفک پولیس نے اس جناب جسٹس صاحب کو روکا تھا. ان کو شاید پتہ نہیں تھا. ان کی گاڑی کے جو کالی شیشے تھے، کیونکہ زیادہ تر جو سیکیورٹی اور ججز صاحبان اور باقی جو لوگ ہوتے ہیں وہ استعمال کرتے ہیں، تو اس نے کہا کہ یہ جو کالی شیشے ہے اس کو ان سے وہ پلاسٹک اس کو اتارنا پڑے گا. پھر اس کے ڈرائیور نے بتایا کہ یہ دیکھیں سپریم کورٹ کے جج صاحب ہیں، لیکن وہاں پہ معاملات خراب ہو گئی. اور پھر یہ ہوا کہ پنجاب کی پولیس اور آئی جی اور سارے لوگ وہاں پہ اس جج صاحب کے گھر میں گئے اور انہوں نے وہاں پہ معذرت کیا، اور اس نے کہا کہ نہیں دیکھیں، جب ان کو بتایا گیا کہ یہ جج صاحب ہیں اور یہ ساری چیزیں قانونی طور پہ ان کو الاؤڈ ہے، تو پھر یہ ساری چیزیں کس طرح ہو گئی. تو وہاں پہ پھر پرویز الہی نے اپنے سیکرٹری کو فون کیا، چونکہ وہ بھی وہاں پہ گئے تھے معافی مانگنے کے لیے، اور پرویز الہی نے ان سے کہا کہ اگر آپ کہتے ہیں تو میں ابھی آپ کے گھر آتا ہوں اور میں بھی معافی مانگتا ہوں. یہ بیسیکلی جو سٹوری تھی جو عمران نے بھی بتایا تھا، یہ بیسیکلی یہی سٹوری تھی، اور مسلم لیگ نون نے اس کو بڑے ایک عجیب انداز میں پاکستانی قوم کے سامنے پیش کیا. اسی وجہ سے جناب چیف جسٹس صاحب کو اس حوالے سے انکوائری کرنی چاہیے، اور جب یہ حقائق سامنے آ جائے تو پھر مریم نواز، رانا ثناء اللہ اور باقی لوگوں کو نشان عبرت بنانا چاہیے. لیکن آخر میں پاکستانی قوم کو یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اگر آپ لوگ اپنے بچوں کا مستقبل بچانا چاہتے ہیں تو آپ لوگوں کو اس وقت عدلیہ کے پیچھے کھڑا رہنا پڑے گا، ورنہ ہر اس قبیلے کے ہر جگہ پہ جو لوگ بیٹھے ہوئے ہیں وہ ان لوگوں کے مرضی کے مطابق فیصلے کریں گے، کیسز بنائیں گے اور ان لوگوں کو بچائیں گے. اسی وجہ سے عدلیہ کے پیچھے آپ لوگوں کو کھڑا ہونا پڑے گا، ورنہ آپ لوگوں کے بچوں کا مستقبل وہی ہوگا جس طرح کہ ہمارا ابھی گزر رہا ہے. اسی وجہ سے اپنے بچوں کا مستقبل بچانے کے لیے آپ لوگوں کو عدلیہ اور اپنے اداروں کے پیچھے کھڑا ہونا پڑے گا، اور ساتھ عمران خان کا ساتھ دینا ہوگا، تاکہ وہ ایک زبردست اکثریت کے ساتھ آ کر پاکستان کی اس آئین کے اندر وہ بنیادی ترامیم لے کر آئے اور ہمارے نسلوں کو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے اس غلامی سے نجات دلا دے. تھینک یو ویری مچ. ISTV پاکستان کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبائیں مزید ویڈیو اور اپڈیٹس کے لیے.